औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वज़ाइफ विद सबा। आज की वीडियो शुगर के ख़ात्मे को लेकर है कि जब मैंने बताया था आपको गुर्दे का और पित्ते की पत्थरी निकलने के आसान तरीन वज़ाइफ बताए थे, और ये भी कहा था कि आप ये वज़ाइफ करने से पहले अल्ट्रासाउंड करवा लें और कितने ml आपकी पथरियाँ हैं ये एक अलग कागज़ पे नोट कर लें। उसके बाद वजीफ़ा शुरू करें। उसके बाद जब 21 दिन पूरे हो जाएंगे वजीफ़े के, फिर आप दोबारा अल्ट्रासाउंड कराएं और आपको अपनी जो पथरियों का जो उनका साइज़ है कि कितने ml है, काफ़ी हद तक आपको काफ़ी हद तक कमी महसूस होगी और डॉक्टर देख के रिपोर्ट आपके हैरान रह जाएंगे कि आखिर ऐसे 21 दिनों में इन्हें क्या किया है आपने कि इतनी कम हो गई हैं गुर्दे की पथरियाँ। मोस्टली लोगों की तो ख़त्म हो जाती हैं, सिरे से ही ख़त्म हो जाती हैं। तो मैं जब ये वीडियो मैंने बनाई थी गुर्दे की और पित्ते की पथरी के वजीफ़े वाली, तो मुझे काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आए थे कि शुगर को लेकर भी कोई बता दें जो शुगर को के ख़ात्मे के लिए वजीफ़ा हो और जिससे शुगर हमारे नॉर्मल रहे, और थोड़ा बहुत कभी कभार मीठा खा भी लें तो भी नॉर्मल ही रहे। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये कहूँगी कि जो परहेज़ होता है ना वो बीमारी का काफ़ी हद तक बीमारी को सपोर्ट कर लेता है। आपकी बीमारी ख़त्म होने में, आपकी बीमारी रिकवर होने में परहेज़ का बड़ा हाथ होता है। अगर आप दवाइयाँ अच्छी से अच्छी खा रहे हैं और आप परहेज़ नहीं रख रहे तो फिर आपकी दवाइयों का कोई फ़ायदा नहीं है। वो वक्ती तौर पे आपको फ़ायदा देंगी लेकिन दायमी तौर पर आपको फ़ायदा नहीं देंगी। वजीफ़े का भी यही हाल है कि अगर आपने वजीफ़ा करना है तो इसके साथ अपना परहेज़ जारी रखें, लेकिन सिर्फ़ उन दिनों तक रखें जिन दिनों तक आपका वजीफ़ा चल रहा है। वजीफ़े के बाद इंशाल्लाह ताला थोड़ा बहुत आपको खाने की परमिशन है, लेकिन ज़्यादा नहीं, थोड़ा बहुत। अच्छा जी, शुगर के ख़ात्मे के लिए भी उन्होंने बहनों ने भाइयों ने ये कहा था कि जिस तरह आपने गुर्दे और पित्ते की पथरी के इतने आसान तरीन वज़ाइफ़ और ऑथेंटिक वज़ाइफ़ बताए हैं, इसी तरीके से शुगर के ख़ात्मे के भी वज़ाइफ़ बताएं जो आसान भी हों, क्योंकि शुगर हमारे यहाँ इस वक्त एक वक्त वो था जो जब सिर्फ़ और सिर्फ बड़ों को हुआ करता था, बूढ़ों को हुआ करता था। अब आजकल हालात ये हो गए हैं कि छोटे छोटे बच्चों को भी शुगर की बीमारी लाहक हो रही है। तो बहरहाल जी, हम आपको के लिए शुगर के ख़ात्मे का वजीफ़ा लेकर आए हैं और बड़ा ही ऑथेंटिक और मुजरब वजीफ़ा है। बहुत ही रिसर्चेस के बाद मुझे ये वजीफ़ा मिला है, बहुत ही किताबों में को खंगालने के बाद मुझे वजीफ़ा मिला है, क्योंकि मेरी ये ख्वाहिश थी कि जिस तरीके से गुर्दे और पित्ते की पथरी के बारे में मुझे कमेंट आए हैं कि 2-3 बहनों ने भाइयों ने कमेंट किए हैं कि जी गुर्दे की जो पथरी है हमारी काफ़ी हद तक रिज़ॉल्व हो गई है, काफ़ी हद तक ख़त्म हो गई है। तो इसी तरीके से मैं कहती हूँ वीडियो का और मेरा जो एफ़र्ट का मकसद पूरा हो जाता है जब मेरे वजीफ़े बताए हुए वजीफ़े से किसी एक की मुश्किल भी हल हो जाए। तो मुझे जी मेरी वीडियो का मकसद जी हल हो जाता है मेरे बताए हुए वजीफ़े की वजह से, अगर किसी एक शख्स की भी परेशानी दूर हो गई है। महकुम अल्लाह ताला होता तो इंसान क्या कर सकता है, कोशिश ही कर सकता है, और कोशिशों में रंग हमारी नीयतों को देखते हुए अल्लाह ताला की रहमतें लगाती हैं। बहरहाल जी, शुगर के ख़ात्मे का वजीफ़ा हम आपको बताने जा रहे हैं। आपने ये वजीफ़ा सबसे पहली शर्त क्या है कि बावज़ू हालत में ही करना है। बावज़ू हालत में आपने अव्वल आखिर 3-3 बार दुरूद पाक पढ़ना, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 3 बार हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से आपने 3 बार दरूद पाक पढ़ लें, कोई सा भी पढ़ लें, दरूद इब्राहिमी भी पढ़ सकते हैं। ये शॉर्ट है ज़रा, इसलिए आपको ये कहा है कि ज़रा जल्दी हो जाएगा, क्योंकि आपने बावज़ू पढ़ना है। और या शाफ़ियू 313 बार, 3 बार दरूद पाक पढ़ के या शाफ़ियू 313 बार पढ़ना है, और उसके बाद आखिर में फिर दोबारा 3 बार दरूद पाक पढ़ना है। फिर आपने पानी पे दम कर लेना है, उस गिलास के ऊपर दम करना है जो आपके सामने पड़ा है, साइड पे पड़ा है, जहाँ भी आपने रखा हुआ है। उस पानी को कोशिश करें कि पानी का ये गिलास जिसके ऊपर आपने दम करना है वो आपके करीब पड़ा हुआ हो, ताकि वो पानी आपके आवाज़ सुन सके। आपके जो या शाफ़ियू 313 बार जब आप पढ़ रहे होंगे, जब आप दरूद पाक अव्वल आखिर 3-3 बार पढ़ रहे होंगे, तो पानी की आवाज़ें सुन रहा हो, पानी की समात तक की आवाज़ पहुंच रही हो। अब आप लोग कहेंगे कि पानी तो सुनता ही नहीं है, पानी के कौन सा कान होते हैं। पानी जी सुनता है। पानी जो है एक ऐसी तख्लीक है रब ताला की
کہ جس کو ہم اپنی کوئی بھی بات سنا سکتے ہیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سرور کائنات نے فرمایا کہ تم میں سے جب کسی کو لگے کہ یہ برا خواب ہے تو اس برے خواب کو، ظاہری بات ہے اگر ہم کسی دوسرے شخص کو بتائیں گے تو کہتے ہیں کہ وہ سچا ہو جاتا ہے۔ تو اگر کوئی جاہل آپ کے قریب ہے، یعنی جو خوابوں کے بارے میں علم نہیں رکھتا، جو آپ کو خوابوں کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے جس کو ہم خواب سنائیں وہ اچھا خواب کا علم رکھنے والا ہو۔ اگر ہم کسی ایسے شخص کو خواب سنا دیں جو خواب کا علم ایکوریٹ رکھنے والا نہیں ہے تو وہ کیا ہوگا، وہ آپ کا خواب ویسا ہی تعبیر کا بن جائے گا جیسا اس شخص نے بتایا ہے۔ تو بہتر یہی ہے اپنا خواب، اس چیز سے ایک اور بات سامنے آتی ہے کہ اپنا خواب ایسے شخص کو سنائیں اور جو کہ صحیح علم رکھتا ہو۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس ایسا کوئی شخص نہیں ہے تو آپ اپنا برا خواب جس کے بارے میں آپ کو شائبہ ہے کہ یہ خواب برا ہے، پانی کو سنا دیں، چلتے ہوئے پانی کو سنا دیں۔ تو یہ جی یہاں سے ہمیں پتہ لگتا ہے کہ ہم پانی تک ہماری کوئی بھی آواز پہنچ سکتی ہے۔ آپ پانی کو اللہ تعالیٰ یہ آواز پانی کی سماعتوں تک آپ ضرور پہنچائیں، اور اس کے بعد پھر جی اس آواز یہ آواز جو پانی کی سماعتوں تک پہنچ کر جو حکمت لے کر آئے گی، جو شفا لے کر آئے گی، ایسے پانی کو آپ نے پھر اپنے اوپر چھڑکنا ہے، ٹھیک ہے؟ اور تھوڑا سا پانی ہاتھ میں ایک الگ سے لے کے چھینٹے مار لیں، اور اس پانی سے اپنے اوپر چھینٹے ماریں، اپنے آس پاس ماریں جہاں پہ بھی آپ بیٹھے ہوئے ہیں، کیونکہ آپ یہ ورد کرنے کے بعد آپ کے بیماری کے جراثیم آپ پہ سے ایسے بھاگیں گے جیسے اذان کی آواز سن کر شیطان بھاگتا ہے۔ قرآنی آیت کا بھی ایک وظیفہ بتاتی چلوں آپ کو۔ قرآن پاک کی سورت ہے سورت شعراء، اس کی آیت نمبر 80 ہے، اس کو آپ نے 100 بار پڑھنا ہے۔ اچھا اس کو آپ نے کیسے اپنے اوپر دم کرنا ہے بار بار بتاتی چلوں، یہ وظیفہ میں شکر کے خاتمے کے لیے بتا رہی ہوں۔ تو اس آیت کو جب آپ آیت نمبر 80 کو 100 بار پڑھ لیں گے تو پانی پہ آپ دم کر لیں، تھوڑے سے پانی کے اوپر، 1 گلاس پانی کے اوپر آپ نے دم کر لیا ہے۔ اچھا اس کا اور طریقہ ہے، اس کا طریقہ آپ نے یہ دیکھیں، یہ آپ نے 7 دن تک عمل کرنا ہے، یہ بھی 7 دن تک ہی عمل کرنا ہے۔ اچھا اس میں آپ نے صرف پانی کا 1 گلاس لے لیا ہے، پھر تھوڑے سے چھینٹے اپنے اوپر چھڑک لیے ہیں پانی کے، اور باقی کا پانی پی لیا ہے، ٹھیک ہے؟ اور جی اس میں یہ ہے کہ آپ نے 1 گلاس کے اوپر جو پانی کے اوپر دم کریں گے سورہ شعراء کی آیت نمبر 80 کو 100 بار پڑھ کر، تو اس میں جو پانی کو آپ نے اپنے اوپر جو اپنے لیے دم کیا ہوا پانی آپ نے رکھا ہے، اس پانی کو آپ نے ایک صاف بوتل میں، اس گلاس ایک پانی کا گلاس کے اوپر آپ نے دم کیا ہے نا، ایک بڑی سی بوتل لے لیں، عام طور پہ کولڈ ڈرنکس کی خالی بوتل پڑی ہوئی ہوتی ہیں وہی لے لیں کیونکہ وہ ذرا بڑی ہوتی ہیں۔ تو پھر آپ اس بوتل کے اندر پانی ڈال کے، اب یہ جو دم کیا ہوا 1 گلاس پانی ہے اس کے پانی کے اندر مکس کر لیں، یہ والا پانی اب آپ نے سارا دن پینا ہے، جب بھی پیاس لگے یہ پانی پی لیں۔ اگر سردیاں ہیں تو نارمل ٹمپریچر پہ رکھ لیں، روم ٹمپریچر پہ رکھیں، اگر گرمیاں ہیں تو اسی بوتل کو اٹھا کے فریج میں رکھ دیں، جب پیاس لگی ہے فریج میں سے پانی نکال کے پی لیا، جب ہاف بوتل رہ گئی ہے، تھوڑا سا پانی رہ گیا ہے تو اس میں مزید پانی شامل اور کر لیا۔ پورا دن آپ نے اس طرح پانی مزید شامل کر کے آپ نے جب بھی پیاس لگے گی اسی بوتل میں سے پانی پینا ہے۔ اچھا اگلے دن دوبارہ یہ بوتل خالی ہونی چاہیے، اگلے دن آپ نے دوبارہ صاف پانی پہ سادہ پانی کا گلاس لینا ہے، دوبارہ یہ عمل کرنا ہے، اور پھر دوبارہ پانی کی بوتل لینی ہے، اس کو دوبارہ یہ سارا کچھ پڑھ کر آپ نے پھر اس کو فریج میں رکھ دینا ہے، پھر سارا دن وہی والی 1 بوتل پانی کی پینی ہے، اور اس میں اگر آپ کو 1 بوتل کم لگ رہی ہے تو اس میں مزید پانی ایڈ کر لیں۔ لیکن ہر دن آپ نے نیا پڑھائی کرنی ہے، نیا عمل کرنا ہے، اور نئی بوتل سرے سے ہی پانی کی نئی بھری ہونی چاہیے، اس پانی کی بوتل کو آپ نے استعمال کرنا ہے، یعنی 1 دن کے اندر استعمال، یعنی آج ہم نے بوتل میں پانی ڈالا ہے تو آج پورا دن میں اس میں مزید پانی ایڈ کر کے شامل کر سکتی ہوں، لیکن یہ نہیں ہے کہ آج میں نے پڑھائی کی ہے اور کل بھی پڑھائی کر لوں گی، لیکن آج جو پچھلے دن کے بوتل میں تھوڑا سا بچا ہوا پانی ہے اسی کے اندر آج نیا پڑا ہوا پانی بھی شامل کر دوں، نہیں۔ جب نیا دن ہوگا، نئی پڑھائی ہوگی، نیا عمل کر رہی ہوگی تو آپ نے پچھلے دن والی بوتل خالی آپ کی ہونی چاہیے، اس کے بعد اس میں نیا اور تازہ فریش پانی ڈالیں۔ بس جی یہ جو 2 وظائف ہیں شوگر کے خاتمے کے، یہ ایسے وظائف ہیں جس کا مجھے رزلٹ ملا ہے، پھر میں نے یہ سوچا کہ آپ کے ساتھ شیئر کروں، کیونکہ بہت سے لوگوں نے یہ کہا ہے، ہمارے آس پاس کے قریبی لوگوں نے بھی یہ کہا ہے کہ
یہ جی وظائف بڑے اچھے ہیں، اور جہاں ہماری شوگر نارمل پہ آنا شروع ہو گئی ہے تو میرا دل کیا ہے کہ پھر کیوں نہ میں آپ کو ریسرچز کی تھی، پھر اس کے بعد شیئر کیا ہے کسی کے ساتھ، جب اتھینٹک اچھے نتائج ملے ہیں تو پھر میں نے یوٹیوب کے ساتھ شیئر کیا ہے تاکہ آپ لوگ بھی اسے